Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. TCF کا ادارہ تعلیم کے میدان میں پچھلے 25 سال سے سرگرم عمل ہے اور پاکستان کے وہ تمام علاقے جو دشوار گزار ہیں اور جہاں پہ تعلیم کی شدید کمی ہے الحمدللہ TCF ان تمام علاقوں میں کام کر رہا ہے. آج 1650 سے زائد سکولوں میں ہمارے 2,66,000 سے زائد بچے تعلیم سے بہرہور ہو رہے ہیں. آپ سب سے درخواست ہے کہ اس مہم میں TCF کا ساتھ دیں. ہمیں بہت خوشی ہے کہ الحمدللہ سارے پاکستان میں اور سارے پاکستانی جو ساری دنیا میں موجود ہیں وہ TCF کو سپورٹ کرتے ہیں. تو آپ تمام لوگ جو دنیا کے کسی بھی حصے میں ہوں, اگر آپ ملک سے باہر ہیں تو آپ میزان بینک کے روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ کے ذریعے پیسے جو ہیں وہ TCF بھیج سکتے ہیں. اگر آپ ملک کے اندر ہیں تب بھی آپ میزان بینک کے کسی بھی اکاؤنٹ کے تھرو پیسے بھیج سکتے ہیں. اور میں چاہتا ہوں کہ آپ سب لوگ جو ہے اس کار خیر میں اپنا حصہ ڈالیں, کیونکہ جب تک ہمارا ملک تعلیم کے میدان میں ترقی نہیں کرے گا ہمارا ملک آگے نہیں بڑھ سکتا. تو امید ہے کہ اس رمضان میں خاص طور پہ آپ TCF اور TCF کے بچوں کا خیال رکھیں گے. شکریہ.